इससे पहले आप इस सनसनीखेज दास्तान की 17 किस्तें समाअत फरमा चुके हैं। आइए किस्त नंबर 18 की तरफ बढ़ते हैं। खान, पहली बात तो ये है कि काला बच्चा ने अपने एक पुराने साथी गरदारी लाल की 2 जवान लड़कियों को कुछ रोज पहले अगवा किया और अपनी हवस की भीड़ चढ़ा दिया, मगर कल शाम उसने दोनों के चेहरों पर मैं मनहूस हूँ के अल्फाज गुदवा कर उनके घर पहुँचा दिया। फ़िलहाल इन लड़कियों ने ज़हनी सदमे के बायस मुकम्मल खामोशी इख्तियार कर रखी है और किसी के सुलम की वजह तस्मिया से आगाह नहीं कर रही। मुंशी का बोला, ये बात यकीनन बहुत बड़ा इंसानी अलमिया है, मगर हमारे लिए फ़िलहाल इसकी ज़्यादा अहमियत नहीं। इसके अलावा तुम्हारे पास क्या खबरें हैं? खलील बोला, दूसरी खबर यह है कि कल से इंडियन आर्मी बहुत बड़ी तादाद में सरहदी इलाकों में फैलती जा रही है। टैंकों और तोपों के अलावा हर किस्म का भारी और हल्का असला उनके साथ है। फ़ौज की इस बड़े पैमाने पर आमद से हर खास आम में खौफ व हरास फैला हुआ है और चारों तरफ अजीबो गरीब चहमगोइयाँ हो रही हैं। बज़ाहिर ये कहा जा रहा है कि ब्रास टैग नाम की बहुत बड़ी जंगी मशक़ें होने वाली हैं, इसलिए फ़ौज आई है। सिकंदर ये सुनकर किसी गहरी सोच में खो गया था। खुद मुंशी खान की कैफियत भी जुदा न थी। कुछ देर की खामोशी के बाद सिकंदर बोला, मुंशी खान, सरहदों पर यूं अचानक भारतीय फ़ौज की तैनाती ख़तरे से खाली नहीं। अगर आपके पास कुछ ज़राए हैं तो इस बाबत तफसील मालूम करने की कोशिश करें। मेरी वालिदा के मामले से ये काम ज़्यादा अहम है। मुंशी खान ने निगाहों ही निगाहों में उसके जज्बे को सराहते हुए कहा, मैं भी यही सोच रहा हूँ। खलील, तुम राजकुमार के पास जाओ और उसे पैगाम दो कि मैं उससे मिलना चाहता हूँ। चंद घंटों के अंदर राजकुमार अपने मुसल्ला गार्ड समेत एक गैर मरूफ ठिकाने पर पहुँच गया। उसने मुंशी खान को भी वहीं बुलवा लिया था। मुंशी खान जी, यूँ अचानक मुलाकात की क्या ज़रूरत पेश आ गई? मुंशी खान बगैर किसी तमहीद के बोला, राजकुमार, आपको एक काम करना होगा। इंडियन आर्मी की इस बड़े पैमाने पर अचानक तैनाती का पस मंज़र मालूम करना है कि आखिर ऐसी कौन सी हंगामी सूरत हाल पैदा हो गई है जो सरहदी अज़ला का कंट्रोल फ़ौज ने संभाल लिया। राजकुमार बोला, ये तो मैं बड़ी आसानी से मालूम कर लूँगा। आज ही चंद आला फ़ौजी अफसरों को अपने यहाँ मदऊ करता हूँ जहाँ उनकी दिल लगी के बहुत सामान है। भगवान ने चाहा तो कल तक तुम्हें हतमी रिपोर्ट दे दूंगा, मगर तुम्हें इसकी क्या ज़रूरत पेश आ गई? मुंशी खान ने पहले से ही जवाब सोच रखा था। राजकुमार, तुम्हें शायद पता नहीं कि मैं पाक भारत सरहद के ज़रिए छोटी मोटी स्मगलिंग भी करता हूँ। इस हवाले से हम जैसे लोगों को सरहद के दोनों अतराफ पर नज़र रखना पड़ती है। राजकुमार उसके जवाब से पूरी तरह मुतमईन हो गया था। अगली बार फिर दोनों के दरमियान तन्हाई में मुलाकात हुई। चाय पीते हुए राजकुमार बोला, यार मुंशी खान, ये फ़ौज वाला मामला तो वाकई बड़ा गहरा निकला। मैंने रात चंद सीनियर फ़ौजी एहलकारों को अपने यहाँ दावत पर बुलाया था। बातों बातों में जब टो ली तो पता चला कि ब्रास टैग फ़ौजी मशक तो महज कैमोफ्लेजिंग है। असल में हमारी अफवाज पाकिस्तान पर बाकायदा हमला के लिए आई हुई है। आइंदा एक आदमा में सिंध से मुल्का इलाके पर भरपूर हमला कर दिया जाएगा और फिर चंद ही रोज़ में हैदराबाद तक का इलाका फतह कर दिया जाएगा, जिससे भारत की अंदरूनी सियासत में राजीव गांधी की नाकामी से भारतीय अवाम की तवज्जो हट जाएगी और वो भी अपनी माँ इंदिरा गांधी की तरह अवाम में हर दिल अजीज हो जाएगा। मुंशी खान ये सुनकर अंदर से हिल कर रह गया था, मगर राजकुमार जी, बैठे बिठाए भारतीय हुक्मरानों को सिंध पर हमले की क्या सूझी? राजकुमार संजीदा लहजे में बोला, खुद मेरे जहन में भी यही सवाल पैदा हुआ था। तभी तो आज ही मैंने अपने एक दोस्त रिटायर्ड मेजर जनरल से मुलाकात की है। शायद तुमने मेजर जनरल सोडी का नाम सुना हो। यहाँ विजयनगर में उनकी कोठी है। उन्होंने बताया कि सिंध पर हमले का मंसूबा नया नहीं बना।
اس بارے میں ہوم ورک تو بھارت کی آزادی کے فوراً بعد ہی شروع ہو گیا تھا۔ تبھی تو 1952 میں بھارتی آئین میں جن 15 علاقائی زبانوں کو بھارت کی سرکاری زبانیں قرار دیا گیا تھا ان میں سندھی بھی شامل تھی، حالانکہ صوبہ سندھ کا 1 انچ علاقہ بھی بھارت میں شامل نہیں۔ بھارتی 15 سرکاری زبانوں میں سے سندھی واحد زبان ہے جس کا معمولی سا علاقہ بھی بھارت کا حصہ نہیں ہے۔ منشی خان کو اگرچہ سیاست سے کوئی دلچسپی نہیں تھی، مگر وہ پھر بھی بڑے انہماک سے راج کمار کی باتیں سن رہا تھا۔ راج کمار نے طویل سانس لیتے ہوئے اپنی بات آگے بڑھائی۔ سندھ کو ہڑپ کرنے کے منصوبے میں اصل تیزی 1965 کی پاک بھارت جنگ کے بعد آئی۔ اس جنگ میں پاکستانی افواج نے سب سے زیادہ پیش قدمی سندھ سیکٹر ہی میں کی تھی اور 1200 مربع میل سے زائد بھارتی علاقے پر قبضہ کر لیا تھا، بقول جنرل سوڈی کے، جو 1965 میں بھارتی کمانڈر ان چیف جنرل چودھری کا سٹاف ممبر تھا۔ ایک اعلیٰ سطحی اجلاس میں تبھی فیصلہ کیا گیا تھا کہ سندھ میں ایسے حالات پیدا کر دیے جائیں کہ کسی آئندہ ممکنہ جنگ میں پاکستان ادھر سے پیش قدمی کے قابل نہ رہے۔ اس کے بعد سے سندھ میں سب سے زیادہ ہوم ورک ہوا۔ اسی حکمت عملی کے تحت بھارت نے اپنی طویل المیعاد پالیسی میں سندھ کو ٹھٹھہ، بدین اور حیدرآباد تک کی پٹی پر قبضے کا خواب دیکھنا شروع کیا، کیونکہ ممکنہ طور پر اس پٹی میں تیل اور کوئلے کے بڑے ذخائر ہیں۔ اب بھارتی حکام کے مطابق سندھ میں اتنا کام ہو چکا ہے کہ باقاعدہ حملہ کر کے اپنے مطلوبہ مقاصد حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ یہ کہہ کر راج کمار خاموش ہو گیا تھا۔ منشی خان نے جب یہ ساری بات منو عن سکندر کو بتائی تو چند لمحوں کے لیے اس پر بھی سکتے کی سی خفیت طاری ہو گئی۔ اسے اب سمجھ آ رہی تھی کہ راہ کے حکام اس موقع پر کیوں خانہ جنگی جیسے حالات پیدا کرنا چاہتے ہیں اور کس لیے خود اس پر زور دیا جا رہا تھا کہ 1987 کے سال کے آغاز میں ہی کسی بڑی تخریب کاری سے پاکستان میں تباہی کا ممکنہ پروگرام بنایا جائے۔ سکندر کو سارے معاملے کی فکر اس لیے بھی تھی کیونکہ وہ بھی اس سازش کا باقاعدہ کردار تھا۔ سکندر کی خاموشی سے تنگ آ کر منشی خان بولا، ارے بھائی تم کن خیالوں میں کھو گئے ہو؟ اب بتاؤ آئندہ کا کیا پروگرام ہے؟ سکندر خیالوں کی دنیا سے باہر آتے ہوئے بولا، منشی خان یہ معاملہ اتنا سنگین ہے کہ ہمیں سارے معاملات التوا میں چھوڑ کر پوری طرح ادھر متوجہ ہونا پڑے گا۔ میں اپنے ملک کے خلاف کیے گئے گزشتہ جرائم کی کچھ تلافی کرنا چاہتا ہوں۔ میں ہر حالت میں یہ اطلاعات پاکستان کے ذمہ دار حکام تک پہنچاؤں گا۔ ایسا نہ ہو کہ بھارتی حکمران اپنے مذموم عزائم میں کامیاب ہو جائیں اور پاکستان خانہ جنگی جیسی حالت میں پہنچ جائے۔ در واپس پاکستان آنے کی تیاریوں میں مصروف تھا جب ذرائع ابلاغ کے ذریعوں سے علم ہوا کہ کراچی بدترین لسانی فسادات کی زد میں آ گیا ہے۔ سہراب گوٹ کے واقعہ کو بنیاد بنا کر وہاں تشدد کا نہ ختم ہونے والا سلسلہ شروع کیا گیا ہے۔ کراچی میں ہونے والے فسادات نے سکندر کو بہت زیادہ تشویش میں مبتلا کر دیا تھا، لہٰذا اس نے منشی خان پر زور دیا کہ اس کو پاکستان بھجوانے کا فوری بندوبست کیا جائے۔ منشی خان کچھ دیر توقف کے بعد بولا، سکندر میں تمہاری ذہنی خفیت اچھی طرح سمجھ رہا ہوں اور تمہاری تشویش میں برابر کا شریک ہوں، مگر موجودہ حالات میں پاک بھارت سرحد عبور کرنا خود کشی کے مترادف ہوگا، لہٰذا میں تمہیں یہ رسک لینے کا مشورہ ہرگز نہیں دوں گا۔ سکندر نے مضبوط لہجے میں کہا، منشی خان جی، غالباً آپ صورتحال کی سنگینی محسوس نہیں کر رہے، ورنہ ایسی بات نہ کر رہے۔ مجھے فوری طور پر اپنے ملک پہنچ کر متعلقہ حکام کو مطلع کرنا ہوگا۔ رہی بات میرے ذاتی رزق کی تو جناب اس کی بالکل پرواہ نہ کریں۔ میری جان اتنی قیمتی نہیں کہ اسے بچانے کی خاطر میں اپنی قوم کو ان محیب خطرات سے آگاہ نہ کروں۔ شدت جذبات سے وہ منشی خان کو مخاطب کرتے ہوئے آپ سے تم پر آ گیا تھا۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد منشی خان بولا، اگر تم اس معاملے میں اتنے ہی سنجیدہ ہو تو میں آج ہی کچھ انتظامات کرتا ہوں۔ یہاں سے براہ راست پاکستان میں داخل ہونا تو خطرے سے خالی نہیں، ایک آدھ روز میں تمہارا بھارتی پاسپورٹ تیار ہو جائے گا۔ تم چالی نام سے سفر کرتے ہوئے نیپال پہنچو گے، جہاں سے میرے آدمی تمہیں پاکستان بھجوانے کا بندوبست کر دیں گے۔ سکندر نے بھی اس تجویز سے اتفاق کیا۔
انہوں نے اس بارے میں محل سنگھ اور زینت کو بھی اعتماد میں لینا مناسب نہیں سمجھا تھا۔ البتہ منشی خان کا معتمد خصوصی سارے منصوبے سے آگاہ تھا، کیونکہ سارا انتظام اسی نے تو کرنا تھا۔ اگلے روز اسکندر اپنے حلیے میں معمولی سی تبدیلی کے بعد جودھ پور سے احمد آباد کے لیے پرواز کر گیا۔ کلکتے سے ہوتے ہوئے دوسری صبح وہ کھٹمنڈو کے ہوائی اڈے پر اترا۔ اسے بار بار اس بات کا احساس ہو رہا تھا کہ منشی خان کے ہاتھ اس کے اندازے سے بھی کہیں زیادہ لمبے تھے۔ تبھی تو کھٹمنڈو ایئرپورٹ پر اس کے استقبال کے لیے ایک بوڑھا شخص موجود تھا۔ چند گھنٹے اس کے پاس رکنے کے بعد وہ پاکستان کی جانب محو پرواز تھا۔ چکلالہ ایئرپورٹ پر لینڈ کرتے ہوئے اسے اس بات کا دھڑکا تھا کہ کہیں پاکستانی حکام اس کی اطلاعات پر یقین کرنے کے بجائے اسے ہی نہ دھر لیں، مگر اوکھلی میں سر دینے کے بعد وہ تمام خطرات سے بے نیاز ہو چکا تھا۔ اپنی گزشتہ زندگی کے تجربات و مشاہدات کی بنا پر اسے پاکستانی خفیہ اداروں کا حدود اربہ اچھی طرح معلوم تھا۔ اس نے وہاں پہنچ کر ذمہ دار حکام سے ملاقات کی خواہش کا اظہار کیا۔ اس سے بات کے سوالات کیے گئے، مگر اس کا ایک ہی جواب تھا کہ وہ ISI کے سربراہ سے کم سطح کے کسی آدمی سے بات چیت کرنے کے لیے ہرگز تیار نہیں، اور اگر اس سے فوری ملاقات کا بندوبست نہ کیا گیا تو نتائج کی تمام ذمہ داری ماتحت اہلکاروں پر ہوگی۔ 1 گھنٹے ہی بعد وہ ایک انتہائی سینئر اہلکار کے سامنے موجود تھا۔ اس نے اپنے بارے میں شروع سے آخر تک سب کچھ اگلنے کے بعد بتایا کہ بھارتی افواج بہت جلد راجستھان سیکٹر سے سندھ پر حملہ آور ہونے والی ہیں۔ وہ سینئر اہلکار بھی اتنا ناتجربے کار نہیں تھا جو جھوٹ اور سچ میں فرق محسوس نہ کر سکتا، کیونکہ خود ان کے اپنے ذرائع بھی بھارتی فوج کے اچانک ہونے والی پرسرار سرگرمیوں سے آگاہ کر رہے تھے، اور دہلی میں موجود پاکستانی سفارت خانہ بھی گزشتہ چند روز سے ایسے ہی خدشات کا اظہار کر رہا تھا۔ اس اہلکار کی عقابی نگاہیں مسلسل اسکندر کا جائزہ لے رہی تھی۔ اس نے کرسی پر سیدھے ہوتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے مسٹر اسکندر، تم نے ہمیں جو بتایا ہے میں نے تمہاری باتوں پر یقین کر لیا ہے اور متعلقہ حکام تک یہ اطلاعات پہنچ جائیں گی۔ باقی رہا تمہارا معاملہ تو تمہارے جرائم یقیناً ایسے ہیں کہ تمہیں موت تک کی سزا ہو سکتی ہے۔ تمہیں گرفتار نہ کرنا بظاہر سراسر غیر قانونی ہے، مگر لگتا ہے کہ تم واقعی اپنی گزشتہ زندگی سے تائب ہو چکے ہو، لہٰذا ہم بھی تمہیں موقع دیں گے کہ اپنے گناہوں کی کچھ تلافی کر سکو۔ ہم تمہارے ذریعے راہ کے اس نیٹ ورک پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کریں گے جو یہاں سرگرم عمل ہے، مگر اس وقت تمہاری زیادہ ضرورت بھارت کے اندر ہے تاکہ تم منشی خان اور راج کمار کے ذریعے معلومات حاصل کر کے ہم تک پہنچا سکو۔ اسکندر کچھ کہے بغیر اس بات میں سر ہلا رہا تھا۔ انٹیلیجنس افسر اپنی بات مزید آگے بڑھاتے ہوئے بولا، اسکندر پہلے تم لاہور جاؤ، مجھے یقین ہے کہ راہ کے مقامی ایجنٹ تم سے رابطہ کر کے تمہاری کارکردگی کی رپورٹ جاننا چاہیں گے۔ اس طرح ہم ان کی نگرانی کر کے ان کے پورے جال کو تباہ کرنے کی کوشش کریں گے، اور تم چند روز لاہور میں گزارو، اس کے بعد تمہیں واپس بھارت پہنچا دیا جائے گا۔ اسے اسی روز ہی لاہور پہنچا دیا گیا۔ اپنے گھر میں داخل ہوتے ہوئے وہ سوچ رہا تھا کہ اس کی یہ بھاگ دوڑ نتیجہ خیز بھی ہوگی یا محض اس افسر نے اسے محض چارے کے طور پر استعمال کرنے کے لیے لاہور بھجوا دیا ہے، جہاں چند روز بعد اسے گرفتار کر دیا جائے گا۔ بہرحال اگلے 2 روز اس نے بڑے ہی صبر آزما طریقے سے گزارے تھے۔ وہ گھر سے نکل کر ادھر ادھر چند مذہبی رہنماؤں سے ملتا اور پھر گھر پہنچ جاتا تاکہ راہ کے حکام کو اس سے رابطہ کرنے میں کوئی دقت نہ ہو۔ آخر تیسرے دن علل صبح فون کی گھنٹی بج اٹھی۔ اس نے شیو کرتے ہوئے باتھ روم سے نکل کر فون اٹھایا تو دوسری جانب راہ کی مقامی چیف کی جانی پہچانی آواز دی۔ ہیلو اسکندر، میں میڈم بول رہی ہوں، کیا تم نے مجھے شناخت کر دی ہے؟ اسکندر کے چہرے پر اطمینان اور لہجے میں مٹھاس بھر گئی تھی۔ اس نے کہا، میڈم بھلا آپ بھی کوئی بھولنے والی چیز ہے؟ دوسری جانب میڈم قدر درست انداز میں بولی، تم پچھلے ہفتے سے کہاں غائب تھے اور کام کی رپورٹ کیا ہے؟
सिकंदर ने उल्टा सवाल किया, क्या ऐसी बातें फ़ोन पर करना मुनासिब है? मैडम बोली, तुम ठीक कहते हो, मैं अभी आधे घंटे बाद तुम्हें अपने घर से तुम अपने घर से बाहर निकलो और मैं अभी आधे घंटे बाद तुमसे मिलती हूँ। वहाँ 2 गज तक अपने घर से दूर चलो, एक आदमी हमारा आएगा जो तुम्हें वहाँ से ले लेगा और फिर मिल के तुमसे तफसील के साथ इस मामले पे बात होगी। वो जल्दी से कपड़े तब्दील करके घर से निकला और चहलकदमी के अंदाज में दाएं जानब फुटपाथ पर चल पड़ा। अभी सड़क पर ज़्यादा ट्रैफिक नहीं थी। चलते हुए वो सोच रहा था, यकीनन पाकिस्तानी खुफिया अदारों के लोग भी उस वक़्त उसकी निगरानी कर रहे होंगे और अगर उन्होंने मामूली सी भी बेएहतियाती का मुजाहरा किया तो राह वाले बिदक जाएंगे और उन्हें इल्म हो जाएगा कि उनके लिए जाल बिछाया जा रहा है। तकरीबन 200 गज चलने के बाद वो सड़क के किनारे खड़ा होकर मैडम की हिदायत के मुताबिक सिगरेट सुलगाने लगा, मगर ऐसा जाहिर किया जैसे माचिस गीली होने के सबब दिया सलाई नहीं जल रही। उसने 4 तीलियां ऐसे ही रगड़ कर नीचे फेंक दी तो एक गाड़ी आहिस्तगी से उसकी जानिब बढ़ी, जिस पर स्कूल वैन का छोटा सा बोर्ड लगा हुआ था। उसके करीब रुकते ही ड्राइवर ने पूछा, मिस्टर, पिछले हिस्से में बैठ जाओ। वो आगे बढ़कर वैन के पिछले हिस्से में बैठ गया। वैन चारों जानब से मोटे पर्दे लगाकर बंद की गई थी, जैसे स्कूल के बच्चों को सर्द हवा से बचाने का इंतज़ाम किया गया हो। वैन में बैठते हुए मैडम का सांवला चेहरा देखकर उसे कुछ ताज्जुब हुआ। उसका ख्याल गलत निकला था कि आज उसे राह के किसी मुकामी ठिकाने पर ले जाया जाएगा और ये बात वाज़ेह थी कि गुज़श्ता बार के मानंद आज भी गाड़ी के अंदर ही उससे उसके काम के हवाले से रिपोर्ट तलब की जाएगी। मैडम स्पॉट लहजे में गोया हुई, सिकंदर, तफसील से बताओ कि तुमने मुजव्वज़ा मिशन कहाँ तक आगे बढ़ाया। सिकंदर ने पूरा तमाद अंदाज में कहा, शरीमती जी, मैंने अपना फ़र्ज़ पूरी दयानतदारी से अंजाम दिया है, मगर इसकी जुज़ियात बताने से कुछ भी हासिल नहीं होगा। अलबत्ता मैं इस बात का यकीन दिलाता हूँ कि वक्त मुतय्यना में अपने मकासद हासिल कर लूँगा। मैडम सख्त लहजे में बोली, मैं तुम्हें दोबारा यही कहने के लिए आई हूँ कि अगर 1 जनवरी तक तुम कोई अहम काम सार अंजाम न दे सके तो याद रखो तुम्हारा अपना अंजाम देखने वाला होगा। सिकंदर कदरे नाखुशगवार लहजे में बोला, मैडम, जब मैं कह रहा हूँ कि मतलूबा काम हो जाएगा तो आप मान क्यों नहीं लेती? वैसे ये आप 1 जनवरी पर ही इतना जोर क्यों दे रही हैं? एक आध रोज़ का आगा पीछा भी तो हो सकता है। मैडम ने चंद लम्हे उसके चेहरे का जायज़ा लेने के बाद तो ख्याल अंदाज में कहा, दरअसल हम नए साल का आगाज़ इतने भरपूर तरीके से करना चाहते हैं कि इस मुल्क के हर आम शहरी के दिल में नफसियाती तौर पर खौफ पैदा हो जाए कि ये साल पाकिस्तानी मुआशरे के लिए तबाही और बर्बादी का पैगाम लाया है। इससे ज़हनों में मायूसी दो चंद हो जाएगी, लिहाजा तुम्हें हर हाल में 1 जनवरी को कोई बड़ा कारनामा सर अंजाम देना है। मैं बार बार कह रही हूँ कि इस पूरे मामले में वक़्त की बहुत ज़्यादा अहमियत है, लिहाजा तुम्हें इसका ख़ुसूसी ख्याल रखना होगा। लेकिन अगर तुमने किसी गड़बड़ या नाअहली का मुज़ाहरा किया तो इससे तुम्हारी बदनीयती पर महमूल किया जाएगा। इसके बाद जो कुछ होगा उसकी ज़िम्मेदारी पूरी की पूरी तुम पर होगी।